السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آئیے حضرات آپ کے سامنے نعت نبی گنگنانے جا رہا ہے, سماعت فرمائیے. نعت نبی پڑھ پڑھ کر, نعت نبی پڑھ پڑھ کر, عشق نبی میں ڈھل کر. نعت نبی پڑھ پڑھ کر, عشق نبی میں ڈھل کر, مسکائیں گے مدینہ ہم جا, مسکائیں گے مدینہ ہم جائیں گے. کیا خوب نبی کا رازہ ہے, کیا خوب نبی کا رازہ ہے, انوار میں ڈوبا رہتا ہے. کیا خوب نبی کا رازہ ہے, انوار میں ڈوبا رہتا ہے. رحمت کا دریا بہتا ہے, شیشے دل اس در پر ہوگا کرم اب مجھ پر, شیشے دل اس در پر چمکائیں گے مدینہ ہم جائیں گے, چمکائیں گے مدینہ ہم جائیں گے. ایک مرتبہ آپ کا ہوا میں اٹھا کے کہہ دیا سبحان اللہ, چمکائیں گے مدینہ ہم جائیں گے. اگلا شعر ملاحظہ فرمائے. سب لوگ مجاہد کہتے تھے, سب لوگ مجاہد کہتے تھے, رضا خواہ جن سے ڈرتے تھے. سب لوگ مجاہد کہتے تھے, رضا خواہ جن سے ڈرتے تھے. ہر لمحہ سب سے کہتے تھے, دل سے ٹھوکر خم لے کے اشرف علی کا پرچم, بادل سے ٹھوکر خم لے کے اشرف علی کا پرچم, لہرائیں گے مدینہ ہم جائیں گے, لہرائیں گے مدینہ ہم جائیں گے. یہ میں تو ہاتھ کو ہوا میں اٹھا کے دیجیے سبحان اللہ, لہرائیں گے مدینہ ہم جائیں گے. آپ لوگ
को मदीना नहीं जाना है, जिसे जिसे मदीना जाना है आपको हवा में उठा के दीजिए दीजिए सुभान अल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। इस वीडियो को शेयर करें और लाइक करें।